انشاءاللہ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی غیبت کے خلاف جنگ غیبت کے خلاف جنگ ہم تو غیبت کریں گے نہ سنیں گے ہم تو غیبت کریں گے نہ سنیں گے ہم تو غیبت کریں گے نہ سنیں گے انشاءاللہ عز و جل صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ